بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام کشمیر میگزین کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان شائستہ صفی. ناظرین, اپریل کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. 2018 کا اپریل کا مہینہ جب مقبوضہ کشمیر میں شروع ہوا تو 20 سے زائد کشمیریوں کو ایک ہی دن میں شہید کیا گیا. 2019 کا اپریل بھی 2018 یا اس سے پہلے کے اپریلوں سے کوئی مختلف نہیں ہے. روزانہ کی بنیاد پر مقبوضہ کشمیر میں نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے, گھروں کو آگ لگائی جا رہی ہے, فیک انکاؤنٹرز کیے جا رہے ہیں, ماورائے عدالت قتل کیے جا رہے ہیں, اور لوگوں کو کہ جو آزادی کے حق میں نعرے لگانے کے لیے باہر آتے ہیں ان کے اوپر پبلک سیفٹی ایکٹ یا آرم فورس اسپیشل پاور ایکٹ لگایا جا رہا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں, یہ وہ باتیں ہیں جو ہم سال ہر سال سے کرتے آ رہے ہیں. ہر اپریل میں ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ پچھلے اپریل میں بھی اتنے لوگوں کو شہید کیا گیا اور آج بھی لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے. آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے کہ مقبوضہ کشمیر میں جو نوجوانوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے, اور خاص طور پہ اس چیز کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ جو ہمارے مقبوضہ کشمیر کے کٹپتلی پولیٹیشینز ہیں کہ اب ان کو جب الیکشنز کا وقت آ چکا ہے, جب ان کی بی جے پی سے راہیں جدا ہو گئی ہیں, تو اب وہ کشمیریوں کی آواز بننے کی کوشش کر رہے ہیں. تو کیا کشمیری ان کی اس آواز میں آواز ملا رہے ہیں, یا کشمیری جان چکے ہیں کہ یہ سب کچھ صرف الیکشنز کے لیے ہوتا ہے؟ آج کے پروگرام میں ان موضوعات کو زیر بحث لائیں گے, لیکن سب سے پہلے آپ سے اپنے مہمانوں کا تعارف کراتے ہیں. ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں ڈاکٹر سید مجاہد گیلانی. آپ پریکٹسنگ ڈاکٹر ہیں, کشمیر رہنما ہیں, کشمیر ایکٹیوسٹ ہیں, مقبوضہ کشمیر سے آپ کا تعلق ہے. پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ. بہت شکریہ. آپ کے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان موجود ہیں خواجہ اے متین صاحب. آپ ایڈیٹر ہیں روزنامہ کشمیر لنک کے, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ سے شروعات کرنا چاہوں گی. اپریل 2018 20 نوجوانوں کو شہید کیا جاتا ہے, اپریل 2019 صورتحال کچھ زیادہ مختلف نہیں ہے, کس طرح آپ دیکھتے ہیں, کیا فرق ہے 2018 کے اپریل میں 2019 کے اپریل سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, آپ کا جو سوال ہے اس کا جواب دینے کے لیے ہمیں تاریخ کے تناظر میں دیکھنا پڑے گا. آپ اپریل 2018 کی بات کرتی ہیں تو جس طرح سے آپ نے مینشن بھی کیا ہے, ذکر کیا ہے کہ اپریل 2018 کے شروع میں ہی 20 نشتے کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا تھا, اور مجھے یاد پڑتا ہے اپریل 2018 میں ہی سیدہ آسیہ اندرابی صاحبہ, جو کہ چیئر پرسن ہے دختران ملت کی, مقبوضہ کشمیر سے ایک روتا اور سسکتا ہوا پیغام ان کا پاکستانیوں کے نام پہ آیا تھا. اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ یہاں 2018 میں 6 اپریل کو پاکستانی حکومت کی طرف سے ایک اسپیشل بلیک ڈے کا اعلان بھی کیا گیا تھا, اور اس دن نہ صرف وہ پیغام تمام میڈیا چینلز پہ چلایا گیا بلکہ ہر بچے, ہر شہر میں وہاں پہ پروٹیسٹ بھی ہوئی. پاکستان میں ہر شہر میں پروٹیسٹ ہوئی, کشمیریوں کے لیے یکجہتی کی صورت میں بہت سارے لوگ یہاں پہ باہر نکلے تھے. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ 2018 میں اگر ایک پیغام مقبوضہ کشمیر سے اس طرح سے آتا ہے, اور 2019 میں ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے کشمیری رہنما آسیہ اندرابی صاحبہ بالخصوص تہاڑ جیل میں اس وقت مقید ہیں, تو کیا یہ ضروری ہے کہ ہم 2018 سے لے کے 2019 تک کا جو ہمارا سفر ہے, جس میں بھارتی درندگی, بھارتی دہشت گردی زیادہ سے زیادہ بڑھتی چلی گئی ہے, اب وہ پیغام وہاں سے آنے والا نہیں ہے؟ وہ کشمیری حریت پسند, وہ کشمیر کی آزادی کے نام لینے والے کشمیری رہنما اب جیلوں میں مقید اور جیلوں میں بند ہیں. وہ پیغام جو پاکستانی حکومت, پاکستانی قوم کے نام 2018 میں یہاں جھنجھوڑنے کے لیے آیا تھا, وہ پیغام شاید دوبارہ تو نہیں آئے گا, لیکن ہمیں بھارتیوں کے خلاف آواز اٹھانی ہے, ہمیں بھارتی ظلم و جبر کو دنیا کے سامنے ایکسپوز کرنا ہے, اور ہمیں یہ کام اب خود کرنا ہے. یہ کام ہمیں کوئی پیغام نہیں آئے گا وہاں سے, ہمیں کوئی اعلان نہیں آئے گا, اور یہ احساس ہمارے اندر موجود رہنا چاہیے. یہ احساس ہمارے اندر قائم رہے گا تو پھر ہم کشمیر کی آزادی کے لیے سینہ سپر ہو کے مستقل, منتقم اور مسلسل جدوجہد کر سکیں. بالکل صحیح. خواجہ متین صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گی, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ مقبوضہ کشمیر سے وہ آوازیں جو ہیں, جو کہ ہمیں یہاں پر جھنجھوڑتی ہیں, جو ہمیں جگاتی ہیں, جو ہمارا ضمیر بیدار کرتی ہیں, وہ آوازیں اب مقبوضہ کشمیر کی جیلوں میں یا بھارتی جیلوں میں اب وہ مقید ہیں, کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ 2018 اور 2019 کا اپریل جو ہے وہ خونی قرار دیا جاتا ہے, کیسے آپ دیکھتے ہیں کہ جو حالات بدل رہے ہیں مقبوضہ کشمیر کے, آئے روز وہاں پہ نوجوانوں کو قتل عام ان کا کیا جا رہا ہے, آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ جی میڈم, بہت شکریہ. بات اصل میں یہ ہے, اپریل ہو, مئی ہو, جون ہو, جولائی ہو, کوئی بھی مہینہ ہو, 70 سالوں سے کشمیر میں ہر دن کربلا برپا ہوتی ہے. بالکل. مائیں اپنے جوان بیٹوں کے لاشے پاکستانی پرچم میں لپیٹ کر دفن کرتی ہیں, ہر روز وہاں ظلم کی نئی داستان رقم ہوتی ہے.
مجھے آپ بتائیے کہ کون سا حربہ ہے جو بھارتی حکومت اور بالخصوص ان جو پانچ سال پچھلے گزشتہ پانچ سال ہیں جو مودی سرکار نے گزارے ہیں، اس میں کون سا ظلم اور کون سا حربہ ہے جو مظلوم کشمیریوں پر نہیں آزمایا گیا؟ پیلٹ گن سے لے کر ٹھیک ہے اور کیمیکل ویپنز تک استعمال کر چکے ہیں وہ، ہر طرح کا جبر، جب جہاں ظلم کی ایسی حد کوئی حد مقرر نہ ہو، نوجوانوں کو گاڑی جیپ فوجی جیپوں کے آگے باندھا جائے اور پھر بچیوں کو ان کی پیلٹ کے فائر کر کے ان کی آنکھوں کی روشنی چھین لی جائے، مجھے بتائیں دنیا، پوری دنیا میں دو ہی جگہیں مجھے نظر آتی ہیں، ایک فلسطین اور ایک کشمیر، جہاں ظلم اور جبر کا کوئی ایسا حربہ نہیں جو استعمال نہیں کیا گیا۔ میں داد دیتا ہوں ان ماؤں کو، ان والدین کو، ان باپوں کو جو اپنے بیٹے اس تحریک کے لیے وقف کرتے ہیں اور ان کے ماتھے چوم کر ان کو بھارتی فوج سے لڑنے کے لیے ان کے گھروں سے بھیجتے ہیں۔ جو یہ پیغام کی بات آپ نے کی، پیغام ہمیں ہر روز پیغام آتے، ہمیں پیغام کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو پرچم لے کے، پاکستانی پرچم لے کے جو کشمیری نوجوان اور معصوم بچیاں، طالبات سکولوں میں وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتی ہیں، تو وہ تو بچیاں میرے خواب میں آتی ہیں، مجھے جھنجھوڑتی ہیں۔ ہمیں کوئی خط کی ضرورت نہیں ہے جو پاکستان کا پرچم اپنے جوان بیٹوں کے لاشوں پہ لپیٹ کے ان کو سپرد خاک کرتی ہیں مائیں، اس سے بڑا کیا پیغام ہو سکتا ہے؟ یہ خط لکھنے کو وہ تو انہوں نے ایک رسم ادا کی تھی، اللہ پاک میری بہن پہ ان پہ رحم کرے، ان کی مشکلیں آسان کرے، ان کی بڑی طویل جدوجہد آسیہ اندرابی صاحبہ کی، ان کو جتنا بھی خراج تحسین پیش کیا جائے۔ میں ان ظالم بھارتی حکمرانوں سے کہنا چاہتا ہوں، بالخصوص یہ نریندر مودی، اور تم خواتین سے خوفزدہ ہو، تم نے تہاڑ جیل میں ہمارے دو شہدا کے لاشیں بھی قید کر رکھے ہیں ظالم، اور تمہیں ہماری بہن کو بھی قید کر دیا ہے۔ اس ظلم کی جو تاریخ رقم کر رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھارت نے ظلم، بلکہ بالخصوص مودی، یہ ایک درندہ ہے، انسان نہیں ہے یہ۔ آپ دیکھیں اس کا ماضی، دیکھیں آر ایس ایس کا، اس کا ماضی ہے، اس نے جو درندہ۔ ناظرین، آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کریں کہ ادویات کی قیمتوں میں از خود اضافے کے معاملے پر بڑی پیش رفت ہوئی ہے اور عوام کو لوٹنے والی ادویات کی کمپنیوں کے خلاف ڈریس میں کمر کس لی ہے۔ وفاقی وزیر صحت عامر کیانی نے ادویات کی قیمتوں پر اضافے کا سختی سے نوٹس لیا ہے اور وفاقی وزیر کی ہدایت پر ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے غیر قانونی طور پر ادویات کی قیمتوں میں اضافہ کرنے والی کمپنیوں کے خلاف گھیرا بھی تنگ کر لیا ہے۔ اس وقت پورے ملک میں کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے۔ ڈریس کے ترجمان کے مطابق اتھارٹی نے غیر قانونی طور پر اضافے میں ملوث 31 دوا ساز کمپنیوں کے خلاف ایکشن لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ غیر قانونی طور پر قیمتوں میں اضافے میں ملوث 31 دوا ساز کمپنیوں کے خلاف ایکشن لے لیا گیا ہے اور زائد قیمت وصول کرنے والی ادویہ ساز کمپنیوں کی 143 ادویات قبضے میں لے لی گئی ہیں۔ ترجمان کے مطابق جو ادویہ ساز کمپنیاں غیر قانونی اضافے میں ملوث ہیں، ان کے خلاف نہ صرف سخت قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی بلکہ بھاری جرمانے بھی کیے جائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ رہیے۔جماعت اسلامی کے اوپر جو بین ہے وہ بھی کھٹک رہا ہے، جے کے ایل ایف کے اوپر بین کھٹک رہا ہے، ان کو آرٹیکل 370 اور 35A بھی یاد آ رہا ہے، ان کو یاد آ رہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ بھی ہونا چاہیے۔ کیسے دیکھتے ہیں آپ کی جو مقبوضہ کشمیر کے عوام ہیں، آر دے گوئنگ ٹو بائی دس نیریٹو آف محبوبہ مفتی اینڈ عمر عبداللہ؟ دیکھیں، مقبوضہ کشمیر میں آپ بھی جانتے ہیں، دنیا کو بھی معلوم ہے کہ وہاں الیکشنز کا دور دورہ ہے۔ ابھی اس وقت وہاں پہ ایک گورنر راج کی جو اور پریزیڈنشل رول کی جو ایک صورتحال چل رہی ہے، اس کے بعد الیکشنز وہاں پہ ہونے والے ہیں، اور ان الیکشنز میں نیشنل کانگریس ہو گئی، نیشنل کانفرنس ہو گئی، کانگریس ہو گئی یا پی ڈی پی ہو گئی، یہ تمام جماعتیں جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا چل رہی ہوتی ہیں۔ اور آج کل ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ یہاں کبھی ایک طرف محبوبہ مفتی صاحبہ کا ٹویٹ آ رہا ہوتا ہے، کبھی دوسری طرف عمر عبداللہ صاحب ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں، کہیں ایک طرف جو ہے بی جے پی اپنا راگ الاپ رہی ہوتی ہے، کہیں دوسری طرف جو ہے کانگریس اپنی سافٹنیس یا نرمی دکھا رہی ہوتی ہے۔
تو یہ تمام جب ہم ایک پلیٹ میں ان کو ڈال کے دیکھتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ ساری کی ساری تو ایک ہی ڈش ہے، یہ سارے کے سارا ایک ہی منجن بیچ رہے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ محبوبہ مفتی اگر آج کل بات کرتی ہے کہ مجھے اگر کوئی اب سیپریٹسٹ کہتا ہے میرے بیانات کی وجہ سے تو میں وہ تمغہ سینے پہ سجا لوں گی، اور یہی محبوبہ مفتی ہے جو ایک معصوم بچی کی جب آنکھیں پیلٹ گنوں سے بے نور کر دی جاتی ہیں تو بیان دیتی ہے کہ کیا وہ وہاں پہ ٹافی اور دہی لینے کے لیے گئی تھی۔ آپ عمر عبداللہ کا بیان دیکھ لیجئے جو کہتے ہیں کہ کشمیر میں وزیر اعظم اور صدر ریاست ہونے چاہیے، تو کیا انہیں اپنے باپ اپنے دادا جی یاد نہیں آتے جنہوں نے کشمیر کو ہندوستانی سامراج کے ہاتھ بیچ دیا تھا؟ یہ کشمیری کٹ پتلی حکومتوں کی تاریخ ہے کہ جب بھی وہاں پہ الیکشنز ہوتے ہیں تو انہیں یہ نظر آتا ہے کہ یہاں پہ پاکستان کا نام لینے والے کشمیری نہتے نوجوانوں اور کشمیری عوام کی خواہشوں کے ترجمان کا نام لینے والے، ان کی آواز میں آواز ملائی جائیں تو شاید انہیں کچھ ووٹ مل جائیں۔ اور ووٹوں کی تعداد بھی آپ دیکھیے کہ کبھی بھی کبھی 0.3%، کبھی 1%، کبھی 3% ووٹ، اس سے زیادہ کبھی بھی کشمیر میں ووٹس کاسٹ ہوئے ہی نہیں، اس لیے کیونکہ کشمیریوں کو اب اپنا ویژن کلیئر ہے، وہ یہ جانتے ہیں کہ کٹ پتلی حکومتیں چاہے جو بھی آواز لگائیں، چاہے جو بھی راگ الاپیں، وہ ان کی حقیقت، وہ ان کی خواہشات کی ترجمانی نہیں کرتی، اور جو وہاں ان کی خواہشات کی ترجمانی کرتے ہیں انہیں یا تو تہاڑ جیل میں بند کر دیا جاتا ہے، یا سری نگر سینٹرل جیل میں بند کر دیا جاتا ہے، یا ان تمام جماعتوں کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے، یا ان کے معصوم بچوں کے اوپر یا وہاں نوجوانوں کے اوپر پی ایس اے لگا کے نوکٹرنل ریڈز میں ان کو اغوا کر لیا جاتا ہے۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب کشمیری عوام ویژن میں بھی کلیئر ہیں، منزل میں بھی کلیئر ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ ان کی منزل آزادی ہے، اور اس منزل تک پہنچنے کے لیے انہیں قلم کی طاقت، بندوق کی طاقت، سیاسی طاقت یا مورل طاقت، کسی بھی قسم کی طاقت کی ضرورت ہو وہ ان کے ساتھ موجود ہے۔ بالکل صحیح خواجہ متین صاحب، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ قلم کی طاقت اور جو جس طرح ویژن مقبوضہ کشمیر کے نوجوانوں میں اور وہاں کی عوام میں ہم دیکھ رہے ہیں، قلم کی طاقت کے اوپر ہم بہت زور دیتے ہیں، آپ کیونکہ ایڈیٹر ہیں روزنامہ کشمیر لنک کے، آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ جو وہاں کی قلم کی طاقت کو استعمال کیا جا رہا ہے، یہاں پر جس طریقے سے اس کے یہ جو وہاں کے مظالم ہو رہے ہیں، وہاں کی جو بات ہم کرتے ہیں، کیا ہم قلم کی طاقت کا بھرپور استعمال کر رہے ہیں؟ جی قلم تو استعمال ہو رہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح استعمال ہونی چاہیے ویسے نہیں ہوئی۔ دنیا میں پاکستانی اخبارات جو پاکستانی میڈیا ہے اس میں بھی کافی لکھا بھی جاتا ہے اور ٹیلی ویژن پہ دکھایا بھی جاتا ہے، لیکن میرے خیال میں وہ بہت کم ہے۔ جتنا وہاں ظلم ہو رہا ہے اتنی سپیس ہم یہاں نہیں دے پاتے، اور دنیا میں بھی ایک سال بعد کشمیر پہ کوئی سٹوری آ جاتی ہے جو بڑے چینلز ہیں دنیا کے، لیکن یہ ایک مسئلہ ہے، سلگتا ہوا مسئلہ ہے، قلم نے وہ اپنا کردار ادا نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا۔ دیکھیں وہاں روز لاشیں گرتی ہیں، کوئی دن خالی نہیں جاتا کہ جہاں جب باتی فوج وہاں ظلم نہ کرے، 5-10-15 کشمیریوں کو شہید کرنا ان کا معمول بن چکا ہے۔ لہذا میڈیا کی یہ ذمہ داری ہے پاکستانی، لیکن اصل میں میں یہ حیران ہوں، میری عقل اس پہ ماتم کرتی ہے کہ کہیں ایک کتا بھی مر جائے دنیا میں تو انسانی حقوق کی تنظیمیں اور جو ان کے رہنما تو گلا پھاڑ پھاڑ کر وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں۔ یہ مقبوضہ کشمیر میں ہونے والا ظلم ان انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں، یونائیٹڈ نیشن اور دیگر اداروں کو، اور جو ترقی یافتہ ممالک، جو بڑے ممالک، مہذب ممالک اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ ظلم ان کو کیوں نظر نہیں آ رہا؟ دیکھیں پچھلے دنوں ایک واقعہ ہوا، پلوامہ کا واقعہ ہوا، یہ واقعات کیوں ہوتے ہیں؟ ان کی ایک کھوج تو لگانی چاہیے نا، کوئی بندہ اپنی جان دینے کے لیے کیوں تیار ہو جاتا ہے؟ یہ کوئی موت کوئی معمولی کھیل ہے؟ مجھے کوئی جان دے کے تو دکھائے، بچہ بیمار ہو جائے، میرا بچہ جس کا آپریشن تھا چھوٹا تھا تو میرے دل جو کلیجہ منہ کو آیا ہوا تھا وہ ہوش میں آیا تو میں تھوڑا سا چکی ہوں، جو اپنی مائیں اپنے لگتے جگر گولیوں کے آگے بھیج دیتی ہیں، جو چھلی ہو جاتے ہیں جن کے سینے، تو یہ کوئی معمولی بات ہے؟ جان دینا کوئی معمولی چیز ہے؟ وہ جو جانے دیتے ہیں لوگ، وہ یہ مہذب ممالک یونائیٹڈ نیشن کو یہ کیوں نظر نہیں آتے؟ یہ کب جاگیں گے؟ اسی ایک واقعے کی وجہ سے پلوامہ، پاک بھارت دونوں ملک ایٹمی ممالک ہیں، اس کے ایٹمی جنگ کے دہانے پر پہنچ گئے تھے، یہ کب ہوش میں آئیں گے؟ یہ چھوٹا موٹا یہ جو چنگاری ہے کشمیر کی، یہ کبھی بھی بھڑک سکتی ہے۔ کل بھی کنٹرول رن پہ فائرنگ کی ہے، 3 ہمارے فوجی جوان شہید ہو گئے ہیں، ایک عام شہری وہاں شہید ہوا ہے، پچھلے
دو چار روز قبل پہلے بھی شہری شہید ہوا ہے. کنٹرول لائن پہ بھی آئے روز بھارت فائرنگ کرتا ہے. مقبوضہ کشمیر میں انہیں کھلی چھٹی ہے, وہ جس گھر میں جائیں گھس جائیں, جس گھر کو چاہیں بمب سے اڑا دیں, کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں. میرا سوال عالمی منصفوں سے ہے کہ ان کو یہ ظلم کیوں نظر نہیں آتا؟ آپ کو معمولی سا کوئی واقعہ پیش آ جائے, ایک کوئی جانور کے ساتھ کوئی اس کی ایسے جان چلی جائے تو آپ بڑی شور ڈالتے ہیں. یہ جو جانیں انسانی جانیں ضائع ہوتی ہیں یہ آپ کو نظر نہیں آتی؟ بالکل, خاص طور پر مقبوضہ کشمیر میں جو نوجوانوں کی نسل کشی ہو رہی ہے اس کے اوپر بہت کم لکھا جاتا ہے. ڈاکٹر مجاہد گیلانی, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ہم نے بات کی کہ مختلف حربے مقبوضہ کشمیر میں جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں, چاہے وہ پیلٹس ہوں, بلٹس ہوں, یا ہماری جو حریت قائدین ہیں ان کی ویریفیکیشن ہو, ان کے خلاف مختلف پرانے کیسز اٹھا دیے جائیں, این آئی اے جو آج کل سرگرم ہے, مختلف ہماری جو حریت قائدین ہیں ان کے خلاف این آئی اے نے بہت سارے کیسز جو ہیں وہ کھول رکھے ہیں. کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ یہ این آئی اے کا ہونا اور جو یہ کیسز انہوں نے کھولے ہوئے ہیں, کیا یہ ہمارے حریت قائدین اور جو عوام ہے ان کے درمیان کچھ ڈفرنس کریٹ کرنے کے لیے ہے, ان کو مزید اپنی عوام سے دور کرنے کے لیے این آئی اے کے یہ کیسز کھولے جا رہے ہیں؟ دیکھیے, جو آپ کا سوال ہے, ایک مرتبہ پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کشمیر کی تحریک آزادی کس نہج پہ چلتی چلی جا رہی ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2016 میں برہان وانی کی شہادت کے بعد سے اس تحریک میں ایک نئی روح پھونک دی گئی تھی. کشمیری طلباء, کشمیری طالبات, معصوم بچے, میٹرک, ایف ایس سی, کسی بھی سیکشن آف دا سوسائٹی سے تعلق ہو, وہ لوگ سڑکوں پہ باہر نکل آئے تھے اور ان تمام کی تمام کی زبانوں پہ بھارت سے آزادی کے نعرے تھے. بالکل, یہ ایک ویژن کلیئرٹی جب ایک یوتھ میں آ جاتی ہے, یوتھ میں پیدا ہو جاتی ہے, تو پھر اس تحریک کو روکنا ناممکن ہو جاتا ہے. اور یہی ناممکن چیز جب بھارت کے جو تھنک ٹینکس ہیں یا بھارت کے جو ایجنسیز ہیں ان کو یہ چیز نظر آئی تو انہوں کو کک کرنا پڑا, انہیں کک کا لفظ استعمال کیا, انہوں نے کک کرنا پڑا کہ کوئی طریقہ ایسا ڈیوائس ہو جانا چاہیے کہ کشمیریوں کا ان رہنماؤں سے اعتماد اٹھ جائے جو رہنما کشمیری امنگوں کی اور کشمیری خواہشوں کی ترجمانی کرتے ہیں. اور یہی بات ہوئی 2016 سے. نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی جو بھارت کی بدنام زمانہ ایجنسی ہے, اس کو کشمیر میں انفلٹریٹ کروایا گیا. پہلی بات تو یہ کہ کشمیر جو ہے وہ بھارت کا لیجیٹیمیٹ حصہ ہی نہیں ہے, تو وہاں پہ این آئی اے کی جورسڈکشنز بنتی نہیں ہیں. بالکل, سیکنڈ ایلیمنٹ یہ ہو گیا کہ این آئی اے نے وہاں پہ جتنے بھی کشمیری رہنما تھے ان کو سوال, ان کو انویسٹیگیشن کے نام پہ تنگ کرنا شروع کر دیا. کبھی ان کے گھروں کے اوپر چھاپے مار دیے جاتے, کبھی گھروں میں جو پراپرٹی ہے اس کو ڈیمیج کر دیا جاتا, اور اس سے بڑھ کر پھر این آئی اے نے جتنے بھی کشمیری رہنما تھے ان کو دلی بلانا شروع کر دیا. آپ خود جانتی ہیں, کشمیر سے بھی تعلق ہے, کہ دلی جانا سری نگر سے کس قدر ایک کشمیری کے لیے جان جوکھم کا کام ہوتا ہے. اور اس کے بعد این آئی اے نے انہی کشمیری رہنماؤں کو دلی جیل میں منتقل کر دیا اور وہاں پہ مقید کر دیا. ونس اگین کشمیر کے اندر بھارتی لاز, بھارتی قوانین تو اپلائی ہوتے ہی نہیں ہیں, اور ان کو اپلائی کرنے کے لیے این آئی اے نے ان کو دلی کی طرف منتقل کر دیا. اور نہ صرف یہ ہوا بلکہ این آئی اے نے جو اپنی چار شیٹس فائل کی ہیں آج تک, آسیہ اندرابی صاحبہ کے خلاف ہو, شبیر شاہ صاحب کے خلاف ہو, ان تمام کی تمام چار شیٹس کے اندر انہوں نے کنکوکٹڈ ایلیگیشنز لگائی ہیں. آسیہ اندرابی صاحبہ کے خلاف سیڈیشن چارجز ہیں, پاکستانی پرچم بلند کرتی ہیں, بھارت کا حصہ ہے مقبوضہ کشمیر لیکن وہاں پہ قومی ترانہ پاکستان کا گایا جاتا ہے, شبیر شاہ صاحب کی پراپرٹیز کے بارے میں بات کی جاتی ہے, کشمیری عوام کی ذہنوں میں ان کی دلوں میں ایک رخنا پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ آپ کے حکمران جو ہیں یہ آپ کے حکمران نہیں ہیں, بلکہ ان کی تو اپنی آواز ہیں, اپنے ان کے سیلف انٹرسٹ ہیں, ان کے موٹیویشنز ہیں, ان کی اپنی موٹیوز ہیں. لیکن یہ ونس اگین کنکوکٹڈ اسٹوریز ہیں, یہ ونس اگین کوکڈ باتیں ہیں, کیونکہ کشمیری عوام, کشمیری حکمران, کشمیری جو رہنما ہے وہاں پہ آزادی پسند, حریت پسند رہنما ہیں, وہ ان تمام کی تمام چیزوں کو مسترد کر چکے ہیں. کیا عوام ان چیزوں کو مسترد کرتی ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیونکہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ عوام کو ٹارگٹ کرتا ہے کہ وہ عوام کو یہ بتانا چاہتے ہیں, کیا مقبوضہ کشمیر کی عوام ان چیزوں کو مسترد کرتی ہے؟ دیکھیے, مقبوضہ کشمیر کی عوام جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو بہت پہلے مسترد کر چکی ہے. جب 2016 میں تو وہ تمام کے تمام بچے, طلباء اور طالبات باہر سڑکوں پہ نکل آئے تو ان کا ایک کنوکشن تھا, وہ ایک
نیریٹو تھا وہ کنوکشن اور نیریٹو کے ساتھ باہر نکلے تھے. یہ وہی کنوکشن نیریٹو تھا جو آزادی پسند حریت پسند رہنماؤں کا کنوکشن اور نیریٹو ہے. جب یہ نیریٹو دونوں ایک ساتھ چلتے ہیں تو اس کے بعد بھارت کتنی ہی ایلیگیشنز لگائے, بھارت کتنا ہی کہے کہ چونکہ کشمیر میں جابز کا ایشو ہے, کشمیر میں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, اس وجہ سے جو نوجوان ہیں وہ باہر سڑکوں پہ آ رہے ہیں, اس وجہ سے نوجوان آزادی آزادی کی بات کرتے ہیں. لیکن نوجوانوں کو اس بات کا مکمل علم ہے کہ کشمیر میں جو واحد اور واحد مسئلہ ہے وہ حق خود ارادیت کا مسئلہ ہے, وہ بھارت کا جابرانہ قبضہ ہے. اسی وجہ سے کشمیری عوام, کشمیری طلبہ, کشمیری طالبات, کشمیری نوجوان اور کشمیری حریت پسند رہنما وہ ایک ہی پیج پر. بالکل صحیح. متین صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ہم ابھی میڈیا سے ہم بات کر رہے تھے اور آپ نے پلوامہ انسیڈنٹ کا جو ذکر کیا اس کے بعد جو بھارتی میڈیا کا ہمارے سامنے ایک چہرہ جس کو کہ ہم کشمیری تو بہت عرصے سے جانتے ہیں لیکن دنیا نے آپ دیکھا کہ جو فیک نیوز ہے, ڈونلڈ ٹرمپ تو سی این این اور بی بی سی کے بارے میں بولتے ہیں لیکن انہوں نے شاید ابھی انڈین میڈیا کو فالو نہیں کیا تو جانے کی فیک نیوز کیا ہوتی ہے. میڈیا سے آپ کا تعلق ہے, کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ بھارتی جو میڈیا ایکسپوز ہوا پلوامہ کے بعد آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ تو انہوں نے جو ڈگڈگی بجائی تو دنیا حیران پریشان رہے گی, بلکہ جو انڈین دانشور ہیں جو اچھا لکھنے والے ہیں سوچنے والے وہ بھی پریشان ہو گئے کہ اس طرح بھی کوئی ڈرامہ بازی کی جا سکتی ہے بری طرح. بلکہ ٹائم میگزین نے ایک ٹائٹل تصویر چھاپی ہے وہ تو اس کو بہت بےہودہ سی تصویر چھاپی ہے انہوں نے, تو کہ مودی انہیں کو پیسے دے رہے ہیں, ان کو دودھ پلا رہا ہے اس طرح کر کے. تو وہ پوری دنیا پہ انڈین میڈیا آیا ہو گیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں دیکھیں یہ میڈیا نے جو انتہا پسندانہ جو سوچ کو آگ لگائی ہے لوگوں کو مشتعل کرنے کی, اپنی حکومت کو بھی مشتعل کرنے کی, تو یہ جو اشتعال ہوتا ہے نا معاشرے میں, معاشرے ہمیشہ توازن سے چلتے ہیں. اشتعال انگیزی جو انہوں نے پھینکی ہے جس کی وجہ سے جو کشمیری تھے ہمارے انڈیا میں پڑھ رہے تھے بچے کاروبار کر رہے تھے تاجر کشمیر, ان پہ حملے بھی کیے ان لوگوں نے بھارتی انتہا پسندوں نے. لیکن یہ جس طرف میڈیا بھارتی معاشرے کو لے کر جا رہا ہے, یہ جو آگ انہوں نے سلگائی ہے, یہ انتہا پسندی یہ بھارت کے لیے خود زہر قاتل ہے. یہ تو واقعہ گزر جائے گا, آگے چلا جائے گا. مجھے ڈر ہے یہ جو اشتعال انگیز معاشرے میں جو شدت پسندی کو فروغ دیا ہے اس سے یہ آگ یہ ان کے گھروں تک بھی ضرور پہنچے گی. وہ ایک اشتہار مغل صاحب کا شعر ہے کہ جو روز جلاتے ہیں روز گھر کسی کا, یہ آگ ان کے گھروں تک بھی ایک دن پہنچ جائے گی. وہ پہنچ چکی ہے ان کے گھروں تک آگ. بھارتی میڈیا جو خود ہی آگ جو ہے وہ بجانے کی کوشش کرے بھی تو صحیح لیکن اس ہوا سے وہ مزید ہی چنگاریاں جو ہے وہ پھیلیں گی. اس کے برعکس جو پاکستانی میڈیا ہے اس نے حکمت اور دنائی سے اور بردباری کا مظاہرہ کیا ہے. معاشرے کو آپ توازن کے ساتھ چلا سکتے ہیں. بالکل صحیح. جب عدم توازن پیدا کریں گے, جب آپ آگ خود لگائیں گے تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ آگ جب جائے گی تو پھر یہ خود ہی لڑیں گے. اور یہ میرے خیال میں اس طرح کا جو میڈیا ہے یہ اپنے جو بھارت میں ٹوٹنا ہے ایک دن انشاءاللہ, ہمیں پوری امید ہے یہ ٹوٹے گا, کس کے ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے اور اس میں شاید بنیادی رول میڈیا ہی ادا کرے گا. ایسا ہی ہے بالکل. ڈاکٹر سید مجاہد گیلانی آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, آپ کا بہت شکریہ. خواجہ متین صاحب آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین جیسے ہمارے پروگرام میں بات ہوئی کہ مقبوضہ کشمیر کے جو لوگ ہیں, جو نوجوان ہیں, جو بچے ہیں, جو بچیاں ہیں, وہ سڑکوں پر نکلتے ہیں اور آزادی کے جو نعرے لگاتے ہیں وہ صرف تب تک نہیں لگاتے کہ جب وہ زندہ ہوں. جس طرح مرگ پر ایک پی ایچ ڈی اسکالر ڈاکٹر جمشید جمیل جبکہ وہ اپنے بستر مرگ پر تھا اور اپنے لیے مغفرت کی دعا مانگ سکتا تھا, اپنی زندگی کی دعا مانگ سکتا تھا, لیکن بستر مرگ کے اوپر بھی اس نے آزادی کے نعرے لگائے اور مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی نعرے لگانا اس بستر مرگ پر یہ پیغام دیتا ہے پوری دنیا کو کہ وہاں کا نوجوان جو ہے اس کی صرف زندگی میں وہ خواب نہیں دیکھتا آزادی کے, بستر مرگ کے اوپر بھی وہ آزادی کے خواب دیکھتا ہے. ہمیں امید ہے کہ ڈاکٹر جمشید جمیل کی یہ آزادی کے جو نعرے ہیں وہ آسمان تک ضرور پہنچیں گے. پروگرام کشمیر میگزین سے شائستہ صفی کو اجازت دیجیے. خدا سوال